نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جی تو پیارے پیارے بچوں کیسے ہیں آپ سب لوگ مجھے پوری امید ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے اچھا تو پیارے بچوں آج جو ہم سیکھنے جا رہے ہیں وہ ایک بہت ہی پیاری دعا ہے جو ہم اپنے والدین کے لیے کریں گے انشاءاللہ تعالی اور اس دعا کو کرنے کا جو حکم ہے ہمیں قرآن مجید سے ملتا ہے یعنی کہ یہ دعا قرآن مجید کی ایک آیت ہے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر ٹونٹی فور ہے اچھا تو پیارے بچوں جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر دنیا میں ہمیں کسی کو سب سے زیادہ پیار کرنا ہے یا اس کی ریسپیکٹ کرنی ہے یا کوئی وہ بندہ جس کا ہمارے اوپر بہت سارے احسانات ہیں وہ ہمارے والدین ہیں اور آپ کو پتہ ہے نا جو ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے اس کے ساتھ بدلے میں کیا کرنا چاہیے ہمیشہ اچھا سلوک کرنا چاہیے والدین تو وہ ہستی ہیں جو ہمیں بچپن سے لے کے جوانی تک بلکہ ہماری ساری زندگی ہماری کیئر کرتے رہتے ہیں ہماری چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا دھیان رکھتے ہیں جب ہمیں کھانا نہیں کھانا آتا تو ہمیں کھانا کھلاتے ہیں ہمیں سنبھالتی ہیں ہماری مائیں ہماری کتنی کیئر کرتی ہیں تو بدلے میں ہمیں ان کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے کیا ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم بھی ان کے ساتھ اتنا ہی پیار کریں اتنی ہی ان کی کیئر کریں اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بارہا اپنے والدین کو رسپیکٹ کرنے ان سے پیار کرنے اور ان کو عزت و احترام کے ساتھ ان کے ساتھ بات کرنے کا حکم دیا ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہاری زندگی میں تمہارے والدین دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک بھی بڑھاپے کو پہنچ جائے یعنی کہ وہ بوڑھے ہو جائیں تو تم ان کی اتنی کیئر کرو اتنا ان کا دھیان رکھو کہ کبھی ان کو غصہ مت کرو ان کے ساتھ اف کر کے کبھی نہ بات کرو کبھی ان کو جھڑکو مت ہمیشہ ان کے ساتھ احترام کے ساتھ بات کرو خوش ہو کر تاکہ وہ ہمیشہ خوش رہیں اور ہمارے والدین ہی ہمارے سب سے اچھے سلوک کے حق دار ہیں یعنی سب سے زیادہ اچھا سلوک ہمیں ان کے ساتھ کرنا چاہیے اور پھر آپ کو یہ پتہ ہے نا کہ جس سے ہم بہت پیار کرتے ہیں جس کو جس کے بغیر رہنا یا جس کے بغیر زندگی گزارنا ہم تصور بھی نہیں کر پاتے جو ہمارے لئے بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں پھر ہم ان کے لئے اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرتے ہیں ان کی زندگی کی ان کی صحت کی ان کے لیے رحمت کی دعائیں بھی کرتے ہیں تو بالکل اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں سکھایا کہ اپنے والدین کے لیے ہمیں کیسے دعا کرنا چاہیے تو میں آپ کو وہ آیت پڑھ کے سناتی ہوں اور اس کا ترجمہ بھی بتاتی ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم اس کو تجوید کے ساتھ یاد بھی کریں گے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رب ہما حم کما ربیانی رب صغیرہ اے میرے رب رحم فرما ان پر اسی طرح جیسے انہوں نے پالا ہے مجھے بچپن میں یعنی جس طرح سے ہمارے والدین نے بچپن میں ہمارے اوپر رحم کیا ہمیں اتنا خیال رکھا ہماری کیئر کی تو اللہ تعالیٰ آپ بھی ان کے اوپر اتنا ہی رحم فرمائیں اور ان کو اتنا ہی اچھے سے ان کے اوپر رحمت نازل فرمائیں تو کتنی پیاری دعا ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھا دی ہے تو چلیں اب ہم اس کو تجوید کے ساتھ سیکھتے ہیں اور یاد کرتے ہیں اور پھر انشاءاللہ آپ نے ہر نماز کے بعد اپنے والدین کے لیے یہ دعا ضرور کرنی ہے ٹھیک ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کرنے کا دوسرا کام کیا ہے کہ آپ نے اپنے والدین سے بہت پیار کرنا ہے بہت عزت دینی ہے اور بہت ہی اچھے طریقے کے ساتھ ان کے ساتھ اپنے برتاؤ کرنا ہے کبھی آپ کے والدین کو آپ سے شکایت نہیں ہونی چاہیے ان کو کبھی ایسا موقع نہ دیں کہ وہ آپ کو غصہ ہوں یا آپ سے ناراض ہوں کیونکہ والدین کی ناراضگی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے اور ہمیں اس سے بچنا ہے ٹھیک ہے تو چلیں اب میں پڑھوں گی اور آپ میرے پیچھے بھی چھپ دوہرائیے گا رب ہوما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا رَبِّ برحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا Last time, पढ़ते رب ہو کما رب یانی سوگی جی تو پیارے بچوں مجھے پوری امید ہے کہ اب تک آپ کو یہ دعا یاد ہو چکی ہوگی کیونکہ یہ بہت ہی چھوٹی اور بہت ہی آسان دعا ہے تو ٹھیک ہے اب آپ نے اس کو اپنی روٹین میں اپنے پیرنٹس کے لیے یہ دعا کرنی ہے اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے ٹھیک ہے تو چلیں اب ہم مجلس کے احتتام کی دعا ہیں. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته